बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? ठीक है। अल्लाह ताला हम सबको सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज की जो नफ्सियाती उलझन है, ये इन्होंने कहा है कि मुझे गिले शिकवे करने की आदत है। मुझे इसके बारे में पहले मालूम नहीं था, लेकिन अभी मुझे शोहर ने एहसास दिलाया और अल्लाह का शुक्र है कि मेरे अंदर ये कह रही है कि एहसास जुर्म की और गलतियों के एतराफ़ करने की मेरे अंदर आदत है। तो मैंने गौर किया कि वाकई मैं शिकायत करती हूँ, तो मुझे इसका हल बताएं, मैं ये करती क्यों हूँ और इसकी वजह भी बता दें और इसका हल भी बता दें कि मैं क्या करूँ। और कह रही है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह 5 टाइम की नमाज भी पढ़ती हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह ताला आखिरी सांस तक हमें नमाज का पाबंद बनाए, कुरान और सुन्नत के मुताबिक हमें नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अच्छा, शिकायत की ना बहुत सारी किस्में होती हैं। जो सबसे बुरी किस्म है ना, वो एहसास कमतरी के नतीजे में पैदा होती है। जो एक इंसान ना अपने आप को खुद ब खुद यानी खुद से ही बड़ा समझना शुरू कर देता है। अगर उसका वास्ता किसी से पड़े और अल्लाह ने उसको उससे बड़ा मकाम दिया हो, तो उस वक्त ये बड़ा सख्त लम्हा होता है ऐसे बंदे के लिए, क्योंकि वो उसको तस्लीम नहीं करता ना कि दूसरा बड़ा है और वो खुद छोटा है। जब उसकी बड़ाई टूटती है तो उसको बर्दाश्त नहीं होती, क्योंकि शख्सियत फट जाती है। फिर अपनी बड़ाई को वो बाकी रखने के लिए दूसरे इंसान को गलत साबित करना शुरू कर देता है, उस पर झूठे इल्ज़ाम भी लगाता है, उसकी बेइज्जती भी करता है। क्यों? ताकि उसको अपने जज्बा बरतरी का तस्कीन हासिल हो। उसकी इज्जत पे हमला करने की कोशिश करता है ताकि उसको बेइज्जत करके उसको जो उसका अपना बड़ापन है, मुतकब्बिराना नफ्सियात है, उसको खुराक दे दे। वो खुद साख्ता तौर पर तरह तरह की बातें निकाल के उसको छोटा जाहिर करने की कोशिश करता है ताकि उसके ज़रिए से ये इत्मीनान हासिल कर सके कि वो बड़ा है ही नहीं। आदमी अगर हकीकत में ये एतराफ़ कर ले तो तमाम शिकायतों की जड़ी कट जाती है, क्योंकि इंसान चूँकि हकीकत का एतराफ़ नहीं करता ना, तो इसलिए वो अपने आप को शिकायत से ऊपर उठाने में कामयाब भी नहीं होता है। और जो शिकायती रवैया होता है ना, एक तो एहसास कमतरी की वजह से, एक जो नेमतें अल्लाह पाक ने किसी दूसरे को दी हैं उसके पास नहीं है, वो उसको देखकर कोहता है, जलता है, हसद करता है, इसकी वजह से भी। दूसरे घर में बहन भाइयों में या घर के जो और दूसरे अफराद हैं, उनमें से अगर कोई बड़ा है, कोई मेहनती ज़्यादा है, तो आपको देखकर जलन होगी, और आप मेहनती नहीं हैं तो आपको देखकर जलन होगी, आपको शिकायत होगी फिर कि इसकी इज्जत क्यों की जा रही है। ज़ाहिर है उसकी बड़ाई की वजह से की जा रही है, उसके अंदर बड़ापन उसका ये कि वो खिदमत गुजार बहुत है या वो मेहनती बहुत है, तो इस वजह से। लेकिन आपको शिकायत हो सकती है। तो शिकायत करने से नेमतें उठ जाती हैं, गिले शिकवे करने से, याद रखिएगा। और शिकायत करना क्या है? खुद को बड़ी चीज़ अपने आप में ही बड़ा तसव्वुर करना, मेहनत ना करना, मेहनत से जी चुराना, खिदमत ना करना, हीले बहाने करना अपने लिए। और फिर अगर कोई दूसरा करे, दूसरा आपसे बड़ा हो, तो उसकी बड़ाई को तस्लीम ना करना। तो अगर शिकायत करनी ही है, आदत है, तो इस आदत को बदलने का आसान तरीका है वो ये कि सारी की सारी शिकायतें अल्लाह के सामने करिए, जितनी भी शिकायत करनी है, और कम से कम अपने साथ सच्ची हो। जब हम अपने साथ सच्ची होंगी ना, जब अपने साथ सच बोलेंगे, जाहिर है अल्लाह के साथ भी सच बोलेंगे, और फिर हमें अपने ऐब भी कम नज़र आएंगे, लोगों में भी ऐब कम नज़र आएंगे। तो जो भी शिकायत हो, कोई तंग कर रहा है, कोई हक नहीं अदा कर रहा, किसी ने हक देना है वो अदा नहीं कर रहा, किसी ने कर्ज देना है वो अदा नहीं कर रहा, कोई बहन भाई है वो बहुत सता रहा है, कोई हमसाया है अल्लाह ना करे वो बहुत सताने वाला है,
کوئی بھی تنگ کر رہا ہے، کوئی بھی تکلیف دے رہا ہے، بڑا خوبصورت حل ہے، بہت ہی دل کو سکون دینے والا حل ہے. یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، یہ بھی کوئی بڑی بات ہے کہ شکایت کی عادت ہے. تو رکھیے ساری شکایتیں، شکایتوں کا دفتر کھول کے بیٹھ جائیں اللہ کے سامنے. سارے شکایتوں سے بھرے رجسٹر اللہ کے سامنے کھول کے رکھتے ہیں. اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا میرے ساتھ. اللہ تعالیٰ میں کمزور ہوں، میں طاقتور نہیں ہوں. اگر میں بولی تو گھر میں لڑائی جھگڑا فساد ہوگا، اگر میں بولی تو دفتر میں، کالج میں، اسکول میں لڑائی جھگڑا فساد فتنہ کھڑا ہوگا. میری سچائی کو کوئی نہیں مانے گا، میرے ساتھ دینے والے کوئی نہیں ہے. اللہ میری مدد کر دے. اس بندی نے، اس بندے نے میرے ساتھ یہاں پر زیادتی کی، اس نے میرے ساتھ یہاں ناانصافی کی. ساری ایک ایک شکایت کھول کے رکھتے ہیں. نہ یہ گناہ ہے، نہ یہ منع ہے، نہ کوئی دیکھ رہا ہے، نہ کسی کی دل آزاری ہوئی، نہ کسی کا آپ نے دل توڑا، نہ کوئی فتنہ، نہ کوئی فساد. خاموشی سے ڈھیروں ڈھیر شکایتیں اٹھا کے اللہ کے دفتر میں آپ نے اللہ کے سامنے رکھنا. ٹھیک، اللہ کو جج بنا لیا. تو جب عدالت میں، اللہ کی عدالت میں کھڑے ہو کے اللہ کے سامنے ساری شکایتیں کر دی، اب لوگوں سے کرنے کا نہ آپ کے پاس ٹائم ہوگا نہ آپ کا دل کرے گا، کیونکہ اللہ تو فوراً جواب دیتا ہے. فوراً اسی ٹائم دل میں بات آ جاتی ہے. ادھر ہم بات کر رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، فوراً اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہی دل کو سکون، اطمینان ہو جاتا ہے کہ اچھا یہ بات اس وجہ سے ہوئی تھی، یہاں پر میری یہ غلطی تھی. پھر اپنے عیب نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. یہی تو اللہ کی شدید محبت ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر اپنی غلطی بھی ہمیں دکھانا شروع کر دیتا ہے کہ دیکھو تمہاری غلطی بھی تو یہ تھی نا. اور پھر اس طرح سے ہمارے اندر عقل کی بھی بڑھوتری ہوتی ہے، حکمت بھی بڑھتی ہے جب اپنے عیب دکھنا شروع ہو جاتے ہیں، اور دل کو ایک تسلی، صبر اور سکون بھی آ جاتا ہے. انشاءاللہ جو میں صبر کر رہی ہوں، اس صبر کا صلہ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں بھی دے گا اور آخرت میں بھی دے گا. تو جب بھی شکایت کرنی ہو، بس اب شکایت کرتی رہیں لیکن لوگوں سے نہیں. اپنے سے کمزور بندے سے شکایت کا کیا فائدہ؟ اور فتنہ کھڑا کرے گا، اور لڑائی جھگڑے فساد پیدا کرے گا. عزت ختم ہو جاتی ہے. جہاں شکوے ہوتے ہیں وہاں عزت نہیں ہوتی، وہاں عزت ختم. وہاں تو پھر آپ کی کوئی عزت اوقات ہی نہیں ہے. سامنے بے شک آپ کی عزت ہو، وہ عزت تو نہیں ہوتی، وہ تو روب ہوتا ہے، وہ تو خوف ہوتا ہے، فتنے کا ڈر ہوتا ہے، فتنے فساد کا ڈر ہوتا ہے. اس سے فتنے سے بچنے کے لیے، فساد سے بچنے کے لیے لوگ آپ سے اس شکوے شکایت کا بدلہ نہیں لیتے، انتقام نہیں لیتے، اس پر بات نہیں کرتے، اس پہ تبصرہ نہیں کرتے. وہ عزت ہو رہی ہے کہ آپ کی عزت کی وجہ سے چپ ہیں لوگ؟ وہ عزت نہیں ہے. وہ آپ کے فتنے کے خوف کی وجہ سے نہیں بولتے. اصل تو عزت کیا ہے کہ آپ کی پیٹھ کے پیچھے وہ کیا کہتے ہیں. اور آپ یقیناً پھر بہت اچھی ہیں، بہت سمجھدار ہیں. یہ تو آپ کے اندر بہت اچھی باتیں ہیں کہ آپ شکایتیں کرتی ہیں، جائز کرتی ہیں. اور پھر جو آپ کو کوئی بتا دے کہ آپ کے اندر یہ عیب ہے، آپ اس کا احترام کر لیتی ہیں. اور یہ بات آپ کو شوہر نے بتائی اور آپ نے مان لی اور برا بھی نہیں بنایا، تو یہ تو بہت اچھی بات ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ مثبت بھی ہیں، اچھی خاصی مثبت ہے. تو اب انشاءاللہ پوری امید ہے کہ شکایتیں تو ہوں گی لیکن انسانوں سے نہیں ہوں گی. اب آئندہ جتنی بھی شکایتیں کرنی ہوں گی اللہ سے کرنی ہوں گی. کچھ بھی چاہیے، کسی انسان سے چاہیے تھا، اس نے دینا تھا، اس نے نہیں دیا، اس کو یاد ہی نہیں ہے. اللہ سے کہیں کہ اللہ فلاں بندے نے میرے اتنے پیسے دینے تھے، اس کو یاد ہی نہیں ہے، اس نے مجھے نہیں دیے. اللہ اس کے دل میں ڈال دے وہ یہ چیز مجھے دے دے میری. اس طرح سے اللہ سے مانگے. اللہ اولاد بہت ستا رہی ہے، شوہر بہت ستا رہا ہے، تنگ کر رہا ہے. اللہ پاک ان کو ہدایت دے دے کہ دل میں یہ بات ڈال دے، میرا یہ کام کر دے، میری یہ بات سن دے، میری اس بات میں اثر ڈال دے. یہ میری بات نہیں سن رہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سارے مسئلے بھی حل کر دے گا اور شکوے شکایت کی عادت بھی ختم ہو جائے گی. اور دعا بھی کریں. نماز تو پڑھتی ہی ہیں. نماز کا ترجمہ یاد کر لیں، غور و فکر کر کے نماز پڑھیں. اور نماز کیونکہ برائی اور بے حیائی کے کاموں سے روکتی ہے نا، تو انشاءاللہ جبھی تو دیکھیں نماز پڑھتی ہے جبھی تو آپ کو احساس بھی ہے، ورنہ لوگ تو اپنی غلطی مانتے ہی نہیں ہیں. تو یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ آپ نے اپنی غلطی کا اعتراف خود ہی کر لیا اور آپ کو فکر ہے کہ میری اصلاح ہونی چاہیے. آپ نے فکر کی ہے اور یقیناً اللہ سے دعائیں بھی مانگ رہی ہوں گی، تو یقیناً اللہ تعالیٰ بہت جلد آپ کی جو یہ شکایت ہے گلے شکووں کی عادت کی، یہ ختم کر دے گا انشاءاللہ. اپنی دعاؤں میں ہم سب کو، مجھے بھی یاد رکھیے گا. بہت بہت شکریہ.
والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.